बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। इस वीलॉग के अंदर एक तो आज तहरीक इंसाफ के जो डिजिटल मीडिया के लोग हैं, तहरीक इंसाफ के वर्कर्स हैं, लीडरान हैं, उनकी ईद कैसे हो गई है एंड हाउ दे आर हैप्पी, उस पर बात करते हैं। सेकेंडली, काकड़ साहब का कल का विज़िट हमारे केयर टेकर पीएम का, और उसके बाद स्पेसिफिकली वो इंस्टीट्यूट लम्स और उनके बच्चों को कैसे टारगेट किया जा रहा है हमारे कुछ सहाफ़ियों की जानिब से। मैं कुछ सहाफ़ियों के लिए सख्त लफ्ज़ भी इस्तेमाल नहीं करना चाहता, लेकिन मुझे बड़ी हैरानगी हुई। उसके ऊपर थोड़ी सी बात करते हैं। आज कुछ देर पहले, कोई चंद मिनट या एक घंटा पहले, इमरान खान साहब, साबिका वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान, चेयरमैन तहरीक इंसाफ, उनकी एक फ़ोटो लीक होती है या फ़ोटो ट्वीट होती है या फ़ोटो व्हाट्सएप ग्रुपों के अंदर आती है और वो बहुत ही वायरल होती है। फ़ोटो क्या है जनाब कि इमरान खान साहब, मैं लगाने की कोशिश भी करता हूँ कि मैं आपको दिखा दूँ। इमरान खान साहब बैठे हुए, साथ उनके गाड़ी के अंदर राइट साइड के ऊपर एक पुलिस ऑफिसर बैठे हुए और बड़े मुस्कुराते हुए, वो बड़े जिस तरह होता है ना एक फ़ैन मोमेंट काइंड ऑफ सीन, तो वो फ़ोटो बना रहे हैं और इमरान खान साहब उस फ्रेम के अंदर नज़र आ रहे हैं और वो पुलिस ऑफिसर भी उस फ्रेम के अंदर नज़र आ रहे हैं। वो फ़ोटो के बाद तो तहरीक इंसाफ के जो डिजिटल मीडिया के लोग हैं और तहरीक इंसाफ के लीडरान हैं, जैसे वो तो पागल हो गए। इवन शहबाज गिल साहब ने ट्वीट किया, तो चलें जी खुश हो जाएं। सो सिर्फ एक फ़ोटो जब से इमरान खान साहब कैद हुए, उसके बाद ये फ़ोटो इस तरह की आई है उनके सामने, मुबैना तौर के ऊपर ये अटक जेल से अडयाला मुंतकली की फ़ोटो है। इसकी कॉन्फर्मेशन भुट्टर साहब जो वकील हैं इमरान खान साहब के, उन्होंने भी की है। बट दिस मेड द डे फॉर इमरान खान साहब। अब इस फ़ोटो के बैकग्राउंड के ऊपर कुछ चीज़ें हैं, उनको डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है। आज सुबह ही आफ्ताब बाजवा साहब वकील हैं, बड़े सीनियर आदमी हैं, उन्होंने कहीं पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि जी इमरान खान साहब को स्लो पॉइजनिंग का आगाज़ कर दिया गया है एंड ही हैज़ सेड दैट कि मुझे स्लो पॉइजनिंग की जा रही है। और उसके बाद बहुत सारे हल्के या बहुत सारे व्हाट्सएप ग्रुप्स या बहुत सारे डिस्कशन के जो फोरम्स हैं, वहाँ पर ये डिस्कशन स्टार्ट होगी कि क्या ये वाकई में हकीकत है कि इमरान खान साहब को स्लो पॉइजनिंग स्टार्ट कर दी गई है या कुछ तरह की खबर है या कोई शुबा है। और उसके बाद ये फ़ोटो लीक होती है, और ये फ़ोटो लीक होने में इमरान खान साहब बज़ाहिर बड़े वो सेहतमंद हैं। ही इज़ एज़ नॉर्मल एज़ ही वाज इन ज़मान पाक, या जो पहले उनकी पॉलिटिकल एक्टिविटी करते हुए जेल से बाहर थे। सेहत बज़ाहिर इमरान खान साहब की वैसी है उसमें। तो हो सकता है कि उस इम्प्रेशन को जो बाजवा साहब ने स्टेटमेंट दी है, उस इम्प्रेशन को ज़ायल करने के लिए ये फ़ोटो डिलिबरेटली लीक करवाई गई हो। बिकॉज इसमें ये फ़ोटो देखने के बाद मेरे जहन में सबसे पहला सवाल यही आया था कि जिन साहब ने जो पुलिस ऑफिसर उनके साथ बैठे हुए हैं इमरान खान साहब के, जिन साहब ने ये फ़ोटो बनाई है और उसके बाद ये लीक हुई है, इन साहब की नौकरी का क्या बनेगा। एंड आई एम 110% श्योर कि अगर ये इजाज़त के बगैर या ये कंसेंट के बगैर इदारों की, जजेस की और तमाम जेल सुप्रिटेंडेंट और उनके स्टाफ की इजाज़त के बगैर ये फ़ोटो किस तरह से लीक होगी इमरान खान साहब की, तो उन साहब की जिन्होंने ये फ़ोटो बनाई है, जो फ़ोटो में फ्रेम में इमरान खान साहब के साथ मौजूद हैं, उनके लिए बहुत टफ़ टाइम आएगा। मतलब सस्पेंड होंगे, नौकरी से जाएंगे, मुझे नहीं पता क्या होगा, लेकिन उनके लिए बहुत टफ़ टाइम आएगा उनके करियर के अंदर कि ये फ़ोटो बहुत ही बड़ी चीज़ है इस टाइम के ऊपर, वो फ़ोटो लीक होना और इमरान खान साहब की फ़ोटो मंजर पे आना। खैर, लेकिन लोग बहुत खुश हैं तहरीक इंसाफ के लोगों ने। तो मैं तो ये सिर्फ तब से बैठा सोच रहा हूँ कि अगर कल को अल्लाह खैर करे कि हर वो बंदा जो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का निशाना बना है वो घरों को वापस आए, इमरान खान साहब भी वापस आएँ। और जब ये वापस आएंगे तो तहरीक इंसाफ वाले क्या करेंगे। मैं तो हैरान हूँ कि एक फ़ोटो देख कर, जश्न का समा है, लोगों की जिस तरह ईद हो गई है, लोग तो इसको इस तरह सेलिब्रेट कर रहे हैं उस एक फ़ोटो को। और अगर इमरान खान साहब कल को जब रिहा होंगे तो उसके बाद तहरीक इंसाफ वाले वो क्या करेंगे, मैं तो वो लाइक आई कांट डी कोड दैट। मैं वो कड़ियाँ जोड़ने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन मुझे उसका कोई बहुत विजिबल पिक्चर भी नहीं बना पा रहा। मैं तो ऐसे एटमॉस्फेयर या इस तरह के वो चार्ज किस्म का क्राउड और इस तरह का मुझे तो वो चीज़ें नज़र आ रही हैं इन द फ्यूचर। एनीवेज़, अच्छी खबर थी, लेकिन उसके साथ क्या था बैक एंड पे, मेरे जहन में क्या चल रहा था, मैंने वो भी आपके सामने रख दिया है उसका। आगे चलिए, तो कल आपको पता है काकड़ साहब लम्स यूनिवर्सिटी गए, वहाँ बच्चों ने सवाल किए उनसे, और सवाल करने के बाद काकड़ साहब ने अपने तई जिस तरह वो कर सकते थे, जिस हद तक वो कोशिश कर सकते थे, काकड़ साहब ने अपने तई जवाब देने की भी कोशिश की। अच्छे जवाब दिए, बुरे जवाब दिए, वो सोशल मीडिया के ऊपर, वो टेलीविज़न चैनल्स के ऊपर, वो तमाम डिस्कशंस आपके सामने पड़ी हुई हैं, और आप उन तमाम चीज़ों के सबसे अच्छे जज खुद से हैं कि आप खुद से जज कीजिए कि काकड़ साहब ने किस लेवल के जवाब दिए। लेकिन उसके बाद जहाँ पर हमें लम्स के बच्चों को अप्रिशिएट करना चाहिए था कि यार वो पढ़े लिखे हैं, वो आइन को जानते हैं, लॉ को जानते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन को जानते हैं, ह्यूमन राइट्स को जानते हैं, और वो तमाम बातें कर रहे हैं। वहीं पर हमारे जो जैयद सहाफ़ी हैं, और ये जैयद सहाफ़ी पता नहीं कौन है, बड़ी शर्मिंदगी होती है कि मैं जिस प्रोफेशन में हूँ, मुझे उसी प्रोफेशन के जो मेरे से काम में सीनियर लोग हैं, मुझे उन पर तनकीद करनी पड़ती है। मैं बड़ी शर्मिंदगी के साथ कि मुझे काम करना पड़ता है।
یار وہ اعزاز سید صاحب جو ہیں وہ بھی تنقید کر رہے ہیں ان بچوں کے اوپر. حسین حقانی صاحب چلیں وہ تو اور کہانی ایک ہے. حسین حقانی صاحب ان بچوں کے اوپر تنقید کر رہے ہیں. لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ بچے بدتمیز ہیں, ان کو تمیز نہیں ہے. لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ کیا ڈسکشن کا طریقہ ہے, اور پتہ نہیں کیا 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 اور مزے کی بات یہ تو کچھ لوگ تو یہ بھی نکال کے لے کے آ گئے ہیں کہ یہ سب کچھ پلانٹڈ تھا, یہ سب کچھ پہلے سے پلان کیا گیا تھا. یار ان بچوں کے کسی ایک بھی سوال کا جواب کاکڑ صاحب اگر تو اپنی عقل اور دانش کے ساتھ نلیفائی کر سکے ہوں یا ان بچوں کو سیٹسفائی کر سکے ہوں تو میں کہوں کہ جی پھر تو یہ پلانٹڈ تھا سارا ایونٹ. وہی سوال ان بچوں نے پوچھے ہیں جو 24-25 کروڑ پاکستانی پوچھ رہے ہیں. کانسٹیٹیوشن 90 روز کے اندر الیکشن کا کہتا ہے, آپ نہیں کروا رہے. ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہوئی ہے, ہم سب نے دیکھا ہے, اور آپ اس کے اوپر مطلب سمپل سے آنسرز تھے. اور آج پھر صحافیوں سے گفتگو میں کچھ لوگ گلوریفائی کر رہے تھے کاکڑ صاحب کو, اور کاکڑ صاحب آگے سے کہہ رہے ہیں کہ لمس کے بچے تھے اور وہ شرارتی تھی, وہ شرارتیں کرتے رہے ہیں, ہم بھی ایسے ہی ہوتے ہیں. بھائی کسی ایک بندے نے شرارت نہیں کی کاکڑ صاحب آپ کے ساتھ. آئی ڈو اپریشیٹ کہ میں بہت آپ کو سراہتا ہوں آپ کے اس عمل کو کہ آپ یونیورسٹی میں گئے, آپ ان بچوں سے مخاطب ہوئے. میں آنیسٹلی میں بہت سراہتا ہوں اس چیز کو. یہ جرت باقی لوگوں کو بھی کرنی چاہیے, باقی سیاسی لیڈران کو بھی کرنی چاہیے. لیکن ان بچوں کے لتے مت لیجئے اس چیز کے اوپر کہ دے آسکڈ یو ٹف کویسچنز اور اسٹریٹ کویسچن انہوں نے آپ سے پوچھے. اس کے اوپر ہمارے صحافیوں کو بھی ان بچوں کے اوپر تنقید یا اس ادارے کے اوپر تنقید نہیں کرنی چاہیے. ہمیں اپنے بچوں کو یہ شعور دینا چاہیے کہ بیٹا دس از رائٹ اینڈ دس از رانگ. سوال پوچھنا آپ کا حق ہے, یہ بتائیں ان کو. جسٹ بیکاز کہ ایک صحافی بہت ذاتی زندگی کے بدتمیز ترین طریقے سے سوال پوچھیں لوگوں کے منہ کے اندر. اعزاز سید صاحب کی بات کر لیں, ساری زندگی آپ اور مطیع اللہ جان صاحب لوگوں کے منہ کے اندر مائک گھسا کے, منہ کے اندر مائک گھسا کے زبردستی سوال پوچھتے رہے ہو. آج یہ بچوں نے تو بڑی باعزت طریقے سے جب ان کو بلایا گیا, انوائٹ کیا گیا, تو انہوں نے بیٹھ کر سوال کیے ہیں کاکڑ صاحب سے. تو یہ بچے آپ سے بہت بہتر ہیں, یہ آپ سے بادب ہیں, ان کے مینرز آپ سے بہت بہتر ہیں. آپ کو تو مینرز بیسک مینرز ہی نہیں آتے. I'm very sorry to say that. آپ لوگ بہت سینئر ہیں, آپ لوگ کے کریڈٹ کے اوپر بہت بڑی بڑی خبریں بھی ہوں گی, بڑے لمبے چوڑے عرصے سے آپ ٹیلی ویژن انڈسٹری میں کام کر رہے ہیں, نیوز انڈسٹری میں. لیکن آپ لوگوں کو سپورٹ کرنا چاہیے تھا. ٹھیک ہے اختلاف کیجئے, ٹھیک ہے, آپ جس طرح بچوں نے اختلاف کیا کاکڑ صاحب سے, آپ بھی ان بچوں کے سوالوں سے تمیز کے دائرے میں رہ کر اختلاف کیجئے. وہیں پہ اپریشیٹ بھی کیجئے کہ یار خوشی کی بات یہ ہے کہ ہمارے اسٹوڈنٹس بھی جو فیوچر ہیں اس ملک کا, وہ بھی اس کے اوپر بات کرتے ہیں کہ آئین ہونا چاہیے, آئین کے اوپر عمل درآمد ہونا چاہیے, قانون ہونا چاہیے, ہیومن رائٹس ہونے چاہیے, اور ان کا خیال رکھا جانا چاہیے. آپ لوگ الٹا اپنے لے کے بیٹھے ہوئے ہو. دو چیزیں کلیئرٹی ہے مجھے اس میں, پتہ نہیں آپ لوگ متفق ہیں یا نہیں ہیں اس سے, مجھے بہت کلیئرٹی ہے دو چیزوں میں. کاکڑ صاحب کو اپریشیٹ ایک چیز کے اوپر ضرور کیجئے کہ انہوں نے یہ جرت کی, وہ لمس گئے اور وہ بچے سے بات کی. یہ ہر سیاستدان نہیں کر سکتا, یہ نہیں کر سکتے تھے لوگ, بہت سارے لوگ آج بھی نہیں کر سکتے. ان بچوں کو اپریشیٹ کیجئے کہ انہوں نے جرت کا مظاہرہ کیا, انہوں نے وہ سوال پوچھے جو آپ اور میں نہیں پوچھ سکتے. یار جاؤ بات کرو بیٹھ کر, جو آپ کو اور مجھے ہمیں روز ٹیلی ویژن چینل کے اوپر بیٹھ کے 90 روز کے اندر الیکشن میں بات کریے. کرتے ہو تم لوگ روز؟ نہیں کرتے بھائی. کرتے رہے, بیچ میں 4 دن کرتے رہے, ہم بھی ڈیڈ مر آ کے آگے نکل گئے ہوئے ہیں, اس فیز سے ہی آگے نکل گئے ہوئے ہیں کہ ہم ان ایشوز کو ڈیڈ ہو گئے ہیں. آپ 9 مئی کے واقعات کے اوپر جو جس کے اوپر کاکڑ صاحب نے کہا کہ آپ کھل کے بات کریں, آپ لوگ سب کھل کے بات کرتے ہو کیا؟ نہیں کرتے ہو بھائی. سو ان بچوں کو اپریشیٹ کریں, ان کو ان کی ہمت کی داد دیں. میں ان کو گلوریفائی نہیں کر رہا, میں آنیسٹلی میں اسٹوڈنٹس ہیں, میں ان کو گلوریفائی نہیں کروں گا کہ دے ہیو ڈن ونڈرز, نو آئی وونٹ گلوریفائی دیٹ. لیکن میں ان کو کریڈٹ ضرور دوں گا کہ دے ہیو ڈن ٹریمنڈس جاب, دے ہیو ڈن واٹ یو اینڈ آئی کوڈ ناٹ ڈو. ہم جو بہت صحافی اپنی طرف سے بنتے ہیں, جو ہم لوگ نہیں کر سکے, وہ یونیورسٹی کے بچوں نے کیا ہے. اور آئی تھنک ان کی ایج دیکھ کے سب کی لگ رہا تھا مجھے انڈر گریجویٹ کے اسٹوڈنٹس ہوں گے, یہ 20-22 سال کے بچے ہیں سارے. تو ان کو اپریشیٹ کریں, ان کو پروموٹ کریں. کل کو انہی نے آپ کے ملک کو آگے لے کے چلنا ہے. آپ اور ہم جیسے جو لوگ ہیں نا, جو سڑتے بیٹھے رہتے ہیں گھروں کے اندر, چھڈو ساڑھے نال کہانی بہت اگے ٹر گئی ہے. اور اسی گیپ کو برج کرنے کے لیے آپ لوگ بھی کوئی ترلا منت کر کے چلے جایا کرو. کسی اچھی یونیورسٹی کا کوئی ہو نا, کوئی کانفرنس ہو یا کچھ ہو, ایونٹ ہو, تو ترلا منت کر کے چلا جایا کریں. ان بچوں سے انٹریکٹ کیا کریں. میں تو ان سے بہت سیکھتا ہوں, پبلکلی کہہ رہا ہوں. میں تو اپنے اسٹوڈنٹس جو ہیں ہماری یونیورسٹیز کے, اچھی یونیورسٹیز کے, میں تو ان سے انٹریکشن, آئی لو دیٹ. میں تو ملتا بھی ہوں, فون پہ بھی بات کرتا ہوں, سیکھتا بھی ہوں, ان کا انپٹ بھی لیتا ہوں, اینڈ دے ٹیچ می اے لاٹ. بہت ساری چیزیں ہیں میں ان کو ڈفرینٹ اینگل سے دیکھتا ہوں. مجھے یوتھ جو ہمارے نوجوان ہیں, مجھے وہ ڈفرینٹ اینگل سے سکھاتے ہیں, اور میں آئی اپریشیٹ دیٹ کہ وہ اپنا وقت نکالتے ہیں, وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ یار ان کے لیول کے اوپر یا ان کی پرسیپشن میں, ان کے مائنڈ میں کیا چل رہا ہے. ہمیں اسے سیکھنا چاہیے, بیکاز دیز کڈز آر دا فیوچر آف دا کنٹری. سو اس کو شرارتیں, بدتمیزی, تنقید سائڈ میں رکھیں, اپنے گریبان میں جھانکیں. آپ کی بدتمیزیاں, آپ کی حرکتیں, مطلب یہی حسین حقانی صاحب کے اوپر ایک ٹویٹ کیا ہوا ہے صابری شاکر صاحب نے, کہ کیسے جب یہ ایڈوائزر تھے نواز شریف صاحب کے پنجاب میں, تو کیسے انہوں نے پیپلز پارٹی کا بڑا غرق کیا تھا پنجاب اسمبلی میں اسٹوڈنٹ سے خطاب کرتے ہوئے, اور آج وہ لیکچر دے رہے ہیں.
نہ کیا کرو یار، بزرگ لوگ ہو، اپنی اپنی مطلب یہ تو صحافی بھی نہیں ہے نا، یہ تو سیاسی جماعتوں کے ورکرز بن گئے ہیں لوگ ہیں، اور سیاسی جماعتوں کے ورکر بن کے وہی نریٹو جو ہے آپ وہی پیڈل کرتے ہو۔ اگر ان کے حق میں کوئی بھی چیز جاتی ہے، یہی اسٹوڈنٹ جو ہیں، آپ نے کہنا تھا اگر یہ کہتے کہ جی 90 روز کے اندر الیکشن نہیں ہونے چاہیے، آپ نے کہنا تھا واہ واہ کمال ہو گیا۔ اگر یہ کہتے کہ مریم نواز زندہ باد، نواز شریف صاحب زندہ باد، آپ تمام لوگوں نے جھنڈے گاڑ دینے تھے۔ دیکھا یہ ہے یوتھ پڑھی لکھی، اور وہ تمام یوتھ جو عمران خان کے ساتھ ہے، جو 90 دن کے اندر الیکشن کی بات کرتی تھی، وہ ill informed ہے، وہ جاہل ہے۔ ایسے مت کریں، دلیل سے بچوں نے بات کی ہے، دلیل سے آپ بات کریں، اور اگر آپ دلیل آپ کے پاس نہیں ہے تو خاموش رہیں، کم از کم اپنے سینئر ہونے کا بھرم رہنے دیں۔ حضرت اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔